बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आजकल बात हो रही है दोबारा से 18वीं तरमीम के हवाले से, और जो कि 10 साल पहले अब पूरे अफ़हाम तफ़हीम के साथ, जिसमें तमाम मजहबी जमातें और सियासी जमातें, अपोजिशन और हुकूमत, यानी जितने भी उस वक्त सियासी अरीना के लोग थे, सब ने अफ़हाम तफ़हीम के साथ और पूरे कंसेंसस के साथ 102 क्लॉजेस के अंदर जो हैं वो तरामीम की मंजूरी दी थी, और ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी के साथ, टू थर्ड से भी ज़्यादा थी, उससे वो तरामीम मंजूर हुई थी। और यूँ स्मूथली डेमोक्रेटिक सिस्टम जो है वो 10 साल चलता रहा। और पिछले कोई हम देख रहे हैं कि जब से तहरीक पाकिस्तान की हुकूमत आई है और इमरान खान वज़ीर आज़म बने हैं, तो हमें मुख्तलिफ़ जगहों से एक बार फिर जो है वो 18वीं तरमीम के हवाले से बातें उठती हुई नज़र आ रही थी, जो कि इस वक्त थोड़ी ज़्यादा तेज़ हो गई है। और पिछले दिनों डेवलपमेंट और प्लानिंग के मिनिस्टर असद उमर ने कहा है कि ये बहुत ज़रूरी है कि 18वीं तरमीम के ऊपर बात की जाए, और इस पर अपोजिशन जो है उसको भी इत्माद में लेकर हम इसके ऊपर काम शुरू करेंगे। और एक और चीज़ जो सामने आई है कि हुकूमत के लोगों ने मुख्तलिफ़ जो उनके इत्तेहादी जमातें हैं पार्लियामेंट के अंदर, उनसे बात इस हवाले से शुरू कर दी है। लेकिन बलूचिस्तान नेशनल पार्टी मैंगल ग्रुप जो है, उन्होंने इसके ऊपर बड़ी अपनी रिजर्वेशन का इजहार किया है। हालांकि हालांकि वो हुकूमत के साथ हैं, लेकिन फिर भी उन्होंने अपनी रिजर्वेशन का इजहार किया। उन्होंने कहा कि हम ऐसी किसी तहरीक का साथ नहीं देंगे जिसमें 18वीं तरमीम के ऊपर 18वीं तरमीम पर तब्दीली की बात की जा रही होगी। क्योंकि आप जानते हैं कि 1973 में जब आईन पाकिस्तान सब लोगों ने मुतफ़िक़ा तौर के ऊपर बनाया, और उसमें एक कंकरेंट लिस्ट जो है वो बनाई गई थी, और ये कहा गया था कि कुछ वक्त के बाद ये कंकरेंट लिस्ट जो है इसको डिसॉल्व कर दिया जाएगा और इख्तियारात जो हैं वो सूबों को दे दिए जाएंगे। तो 10 साल पहले जब 18वीं तरमीम की मंजूरी हुई, तो इसमें दो तीन अहम इकदाम किए गए थे। एक तो ये था कि सदर पाकिस्तान जो है वो अपने सवाबदीदी इख्तियार को इस्तेमाल करते हुए असम्बलियाँ नहीं तोड़ पाएगा, जो कि मुंतखब होकर आती हैं आवाम के वोटों से। उनको कोई एक फ़र्द वाहिद जो है कोई भी एक बहाना बनाकर उसको नहीं तोड़ सकता। जो उसके पास जो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट इसके अंदर बात थी, वो नेशनल फाइनेंस कमीशन अवार्ड था, जिसके अंदर 53% से लेकर 57% तक जो रिसोर्सेज थे, माली जो कहते हैं फाइनेंशियल रिसोर्सेज जो थे, वो सूबों को दिए गए थे, ताकि वो जो वजारतें डिज़ोल्व की गई हैं और डिवॉल्व की गई हैं और वो सूबों के पास चली गई हैं, वो अपने उन जो शोबे हैं उसके अंदर तरक्की कर सकें, कोई मैकेनिज़्म बना सकें। और फिर 18वीं तरमीम को कामयाब बनाने के लिए इंटर प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन कमेटी भी तश्कील दी गई थी, ताकि वफाक मरकज़ और सूबों के दरमियान जो भी मामलात जो हैं वो बाहम ताउन और कोऑर्डिनेशन से तय पाते जाएं। फिर ये भी तय किया गया था कि काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का सेक्रेटेरिएट जो है वो भी बनाया जाएगा, ताकि बर वक्त जो हैं वो फैसले किए जा सकें और वफाक और सूबों के दरमियान जो रिश्ता है वो मजबूत हो, कोई गलत फहमियाँ पैदा ना हों। लेकिन इसके बावजूद भी अभी हमने चौधरी शुजात हुसैन साहब जो सदर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के, उनकी तरफ से भी हमने, और चौधरी परवेज़ इलाही जो स्पीकर पंजाब असम्बली, उन्होंने कहा है कि 18वीं तरमीम की वजह से पिछले 10 सालों में सूबाई सतह के ऊपर तालीम जो है वो बहुत उस पर असरअंदाज हुई है, और कोई उस तरह से इम्प्रूवमेंट नज़र नहीं आती तालीम के शोबे में। और कुछ लोग कहते हैं कि जो सेहत के शोबे हैं उसके अंदर भी कोई इस तरह की सूरत हाल नज़र नहीं आती कि सूबों ने कोई बहुत ज़्यादा काम किया हो। इसी तरह माहौलियात के हवाले से भी लोग बात करते हैं, लेकिन बुनियादी बात शायद ये नहीं है। क्योंकि जब इस हवाले से साबिक चेयरमैन सेनेट मियाँ रज़ा रबानी साहब से बात हुई, तो उन्होंने कहा कि दरअसल ये एक ऊपर की हवाई बात है जिसके ऊपर बात कर रहे हैं। अगर
صحت، ماحول اور تعلیم کے حوالے سے بات ہے تو وہ کوآرڈینیشن کمیٹی کے اندر بات ہو سکتی ہے، اور اس کو وہ ایک بیسکلی امپلیمنٹیشن میکنزم ہے جس کے ذریعے سے مرکز اور صوبے جو ہیں وہ مل کر ان شعبوں کی ترقی کے لیے اور عوام کے فلاح و بہبود کے لیے کام کر سکتے ہیں۔ پھر جو کونسل آف کامن انٹرسٹ ہے کی میٹنگ جو ہیں وہ بہت التوا کا شکار ہیں، اس کے اوپر کوئی بات نہیں ہو رہی، لیکن یہ ہے کہ اگر 90 دن جیسے کہ طے کیا گیا ہے، اگر ہر 90 دن کے بعد اس کے اوپر پروگرس کو دیکھا جاتا تو آج شاید یہ صورتحال نظر نہیں آتی۔ دوسری طرف حکومت یہ کہتی ہے کہ پچھلی دونوں حکومتوں نے کامن کونسل آف کامن انٹرسٹ کا سیکریٹریٹ نہیں بنایا۔ اب اس کی وجوہات کیا ہو سکتی ہیں، یہ تو اپوزیشن پارٹیز جو ہیں وہ اس کے اوپر بات واضح کر سکتی ہیں کہ انہوں نے اپنے دور کے اندر سیکریٹریٹ کیوں نہیں بنایا۔ چلو اگر انہوں نے نہیں بنایا تو پچھلے 2 سال کے اندر یہ سیکریٹریٹ نہیں بنا اور اس کی کوئی میٹنگز نہیں ہوئی، اور جو ترقی کے اہداف کے اوپر بات ہونی تھی، میکنزم کے اوپر بات ہونی تھی، وہ بھی نہیں ہوئی۔ اندرون خانہ ایک اور بات بھی سامنے آ رہی ہے جو پچھلے دنوں میڈیا کے اندر بھی آئی ہے کہ 18ویں ترمیم سے نیشنل فائنانس کمیشن ایوارڈ جو ہے اس پر جو ریاستی ادارے ہیں ان کو کافی ریزرویشنز ہیں کہ بہت سارا بجٹ جو ہے 53 to 57% بجٹ جو ہے وہ صوبوں کے پاس چلا جاتا ہے، اور وفاق کے پاس ڈیفنس پہ دفاعی اخراجات کے لیے اور جو قرضے لیے ہوئے ہیں ان کو پے آف کرنے کے لیے پیسے اتنی مقدار میں نہیں بچتے جتنے کہ ان کو چاہیے۔ تو دوسری طرف جو معاشی ماہرین ہیں انہوں نے اس بات کو کہا ہے کہ ایسا بالکل ہرگز نہیں ہے، دفاعی بجٹ جو ہے وہ پورا وہ جا رہا ہے، اور ساتھ میں باقی جو ایکسپینسز ہیں جس کو ہم ڈیٹ سروسنگ کہتے ہیں وہ بھی معاملات، اس کے بعد بھی بہت سارا پیسہ بچتا ہے جو وفاقی حکومت جو ہے وہ اپنے استعمال میں لاتی ہے۔ تو اب اگر اس پورے تناظر کے اندر اگر ساری آراء کو اکٹھا کیا جائے تو کیا بات سمجھ میں آتی ہے کہ کیوں جو بہت مشکل کے بعد 2 سال لگے تھے 18ویں ترمیم کے اوپر سب کے متفق ہونے میں اور اس کو پارلیمنٹ سے اپروو ہونے میں، تو اب کیا وجہ ہے کہ 18ویں ترمیم کے اوپر ایک بار پھر اس کو پہ اوپر بات کرنے کی کوشش ہو رہی ہے؟ ایک جو بات سامنے نظر آتی ہے، جو وفاقی حکومت اور اس کے نمائندے اور دوسرے ماہرین جو ہیں وہ اس کا تجزیہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ صوبوں کو خود مختاری تو مل گئی تھی، لیکن انہوں نے خود مختاری جو ہے وہ مقامی حکومتوں کو ٹرانسفر نہیں کی، اپنی جو پاورز مقامی حکومتوں کو دیے جانے چاہیے تھے وہ نہیں دیے گئے۔ تو بات دراصل جو مجھے سمجھ میں آتی ہے کہ یہ ایک بہانہ بنانے کے بعد 18ویں ترمیم کو اختلاف کا منبع بنا کر کون سے مقاصد حل کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، وہ تو وقت آنے پہ پتہ چل جائے گا کہ کس طرح سے ریاست جو ہے وہ اپنا کنٹرول رکھنا چاہتی ہے صوبوں کے اوپر۔ اگر تو یہ چھوٹے چھوٹے سے معاملات ہیں تو یہ ڈیلیورنس کے معاملات ہیں کہ اگر صحت، تعلیم یا ماحولیات کے حوالے سے کچھ جو ترقی اگر نہیں ہو رہی یا اہداف حاصل نہیں ہو رہے تو اس کو جو انٹر پروونشل کوآرڈینیشن کمیٹی اور CCI کے جو میکنزم ہیں ان کے ذریعے سے حل کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کے اوپر جو صوبائی حکومتیں ہیں ان کو ضرور غور کرنا چاہیے کہ وہ اپنی مقامی حکومتوں کو کس طرح سے مستحکم کریں اور کس طرح سے ان کے ان کی جو پاورز ہیں مقامی حکومتوں کی اس کو سامنے مد نظر رکھیں، تاکہ عوام کے مسائل گراس روٹ لیول پر ہوتے ہیں، گلی محلوں کے لیول پہ ہوتے ہیں، دیہاتوں کے لیول پر ہوتے ہیں، اور وہ مسائل جو ہیں وہ یونین کونسل کے لوگ جو ہیں وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ پنجاب حکومت نے ابھی جو ایک اقدام اٹھایا ہے کہ انہوں نے ساری یونین کونسل کے اور کس طرح سے، تو یہ بھی ایک مینوورنگ لگتی ہے کہ صوبوں کو اس طرح سے جو مقامی حکومتوں کے ساتھ سوتیلا سلوک ہے وہ نہیں کرنا چاہیے۔
سندھ حکومت کو بھی اگر ہم دیکھیں یا دوسرے جو صوبے ہیں وہاں پر دیکھیں، تو وہاں پہ عام آدمی تک جو اثرات ہیں بہتر معیشت کے، وہ نہیں پہنچ رہے۔ تو ظاہر ہے کہ جب ریاستی ادارے یا دوسرے حکمران جو ہیں یا حکومتوں کے نمائندے جو ہیں وفاق کے، مرکز کے، وہ جب اس کے اوپر بات کریں گے تو یقیناً لوگ بھی، جو عام شہری ہے، وہ اس کو سمجھ میں آئے گا کہ ہماری بات ہو رہی ہے، اور یہ صوبے جو ہیں وہ اپنے مفادات کے تحت اس 18ویں ترمیم کو لے کر آئے تھے، اور لیکن اس کے جو اثرات ہیں وہ عام آدمی تک نہیں پہنچے۔ تو دونوں طرف مرکز کو بھی یہ خیال کرنا چاہیے کہ اب جتنے مستحکم صوبے ہوں گے اتنی مستحکم قوم اور ملک ہوں گے، اور جو صوبائی حکومتیں ہیں ان کو اپنے جو قومی جو مقامی ادارے ہیں ان کو مستحکم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ ہمیں 1971 کا جو سانحہ ہوا تھا اس کے اسباب کو مد نظر ضرور رکھنا چاہیے کہ ان کے بھی جو احساس محرومی تھا، اور وہاں پہ جو ریسورسز جانے چاہیے تھے وہ نہیں جا رہے تھے، حالانکہ وہ مشرقی پاکستان جو تھا وہ مغربی پاکستان سے آبادی کے لحاظ سے زیادہ تھا، وہاں پہ ان کو زیادہ وسائل چاہیے تھے جو نہیں دیے جا رہے تھے، اور ان کو ایک بڑے صوبے کے طور پر یا ایک بڑی اکائی کے طور پر نہیں مانا جا رہا تھا۔ تو جب تک اکائیوں کو نہیں مانا جائے گا اور ان کو مستحکم نہیں کیا جائے گا، وفاق مستحکم نہیں ہو سکتا۔